بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. پاکستان نیوزی لینڈ میچ جو ہے وہ چل رہا ہے, پہلی اننگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے. نیوزی لینڈ نے ایک اچھا ٹاس جیتا اور بیٹنگ کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا. بڑی عمدہ بالنگ, ایک زبردست نئی ٹیم جو ہے وہ پاکستان کی نظر آئی فیلڈنگ میں. پچھلے میچ میں 7 کیچز چھوڑے اور وہ ایک بڑا سوالیہ نشان ضرور تھا, اور اسی کی بنیاد پر کرکٹ کے جو پنڈت ہیں انہوں نے نیوزی لینڈ کو 58-42 کے ساتھ جو ہے فیورٹ قرار دے دیا تھا اس میچ میں. لیکن ابتدائی جو وکٹ حاصل کیا وہاں پر گپٹل کو ان سائڈ ایج پر عامر نے آؤٹ کیا, تو وہاں سے حوصلہ بڑھ گیا, کیونکہ گپٹل ایک ایسے کھلاڑی ہیں جو کہ اسپنرز فاسٹ بالر دونوں پر وہ ڈومینیٹ کرتے ہیں اور اگریسو بیٹنگ کرتے ہیں. منرو ساتھ میں اچھے کچھ شاٹس کھیلے. عامر جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ آج عامر جو ہے اس طرح کی بیٹنگ کرنے میں بالنگ کرنے میں کچھ زیادہ کامیاب نہیں ہوئے, اور انہوں نے جو پہلے 4 اوور ہیں ان میں کافی سفر کیا, شارٹ بال کیے اور تھوڑے سے وائڈ بال کیے, روم بنایا اور وہاں پر ولیم سن نے ان کے خلاف جو ہے وہ اچھی بیٹنگ کی. 44 پر 4 آؤٹ نیوزی لینڈ کے. شاہین شاہ آفریدی کیا بات ہے, زبردست بالنگ, پہلے 7 اوور میں صرف 11 رنز دے کر 3 وکٹیں حاصل کی. نئے بال کے ساتھ جو وہ بالنگ کرتے ہیں اس کا عملی ثبوت بھی انہوں نے آج دیا. حالانکہ سوشل میڈیا پر یہ بات ہی چل رہی تھی کہ حسنین کو جو ہے ان کی جگہ کھلانا چاہیے, لیکن انہوں نے اپنی جو بڑھوتری ہے, جو ان کے پاس سکل ہے, اس کو ثابت کیا. بہترین سیم بالنگ کا مظاہرہ کیا گیا شاہین شاہ آفریدی کی جانب سے. 10 اوور کے کوٹا میں انہوں نے 3 وکٹیں حاصل کیں اور 31 رنز جو ہیں انہوں نے دیے, لگ بھگ بہت عمدہ. اگر ہم تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں تو 2011 میں کینڈی کے مقام پر پاکستان اور نیوزی لینڈ کا جو میچ ہوا تھا, تو وہاں پر بھی 175 رنز پر 5 کھلاڑی آؤٹ تھے نیوزی لینڈ کے, اور نیوزی لینڈ نے روز ٹیلر کی زبردست بیٹنگ کی وجہ سے 300 سے زیادہ رنز بنا لیے تھے, جو کہ پاکستان چیز نہیں کر پایا تھا, اور ایک بڑے مارجن سے پاکستان نے وہ میچ لوز کیا تھا. یہاں پر موقع تھا سرفراز جب 45 پر 4 آؤٹ تھے, اور جب ایک چھوٹی پارٹنرشپ چلی کپتان ولیمسن اور جمی نیشم کی تعریف کر رہا ہوں, کہ زبردست آل راؤنڈر, پوری طرح سے ذمہ داری سے بیٹنگ کی, اور کپتان نے بھی کمال کی بیٹنگ کی, بہت سنبھل کر کھیلے, اور جو خراب بال تھا اس کو 4 رنز کے لیے ضرور پہنچایا. لیکن ایک زبردست بال جو ہے وہ پڑا لیگ بریکر, رائز اپ بھی ہوا شاداب کا اور ولیمسن کو بھی جانا پڑا. یہ ایک ایسی سٹیج تھی 85 پر 5 آؤٹ تھے, جہاں پر آپ کے جو فاسٹ بالر ہیں شاہین کے 3 اوور پڑے تھے, وہاب کے 7 اوور پڑے تھے, اور 6 اوور محمد عامر کے پڑے ہوئے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر تھوڑی سی کپتانی غلط کی سرفراز نے, اور انہوں نے شاداب کے ساتھ جو ہے دوسرا اسپنر بھی عماد وسیم کو لگا دیا. گرینڈ ہوم اور جمی نیشم نے ان کو خوب آڑے ہاتھوں لیا. وہاں پر ایسا موقع تھا کہ 5 اوور میں 50 رنز بنائے گئے, 51 رنز بنائے گئے نیوزی لینڈرز کی جانب سے. سو وہاں پر ان کو موقع مل گیا ایک دفعہ وکٹ پر جمنے کا. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جو ہے آپ نے جو بقیہ فاسٹ بالر کے اوور رکھے تھے وہ کہاں بچا کر آپ نے لے جانے تھے. سو اس کا مطلب یہ ہے کہ کپتان کے ذہن میں یہ تھا کہ پورے 50 اوور ہم نے کرنے ہیں, اس کا نقصان اٹھانا پڑا. 100 سے زیادہ پارٹنرشپ جو انہوں نے بنائی, زبردست بیٹنگ کی دونوں آل راؤنڈر جمی نیشم اور گرینڈ ہوم. ان کے اگر ہم ون ڈے کیریئر پر نظر ڈالتے ہیں تو ان دونوں کے جو انڈیویجول ہائیسٹ اسکور ہے ون ڈے کرکٹ میں وہ ہے 74. سو آج جو ہے جمی نیشم 97 رنز کی شاندار اننگز کھیلی, وہاب کو اننگز کے آخری بال پر بھی انہوں نے چھکا لگا کر جو ہے اپنی سبقت جو ہے وہ اس کو ظاہر کیا, اپنے ٹیلنٹ کو انہوں نے شو کیا. 97 اپنے کیریئر بیسٹ جو ہے وہ اننگز کے ساتھ ناٹ آؤٹ گئے. سو پاکستان لوز دا ٹرک ڈیفینیٹلی. 85 پر 5 آؤٹ ہیں, آپ کے مین بالرز کے اوور پڑے ہوئے ہیں, تو آپ نے 50 اوور ہی کیوں مکمل کرنے ہیں؟ کیچز کی تعریف کرنا ہوگی. آج پاکستان کے پاس جتنے بھی کیچز گئے پاکستان نے تمام کیچز پکڑے. بیہائنڈ دا سٹمپ سلپس میں جا کر جو کیچ پکڑا سرفراز نے وہ قابل تحسین ہے, داد دینے کے قابل ہے. لیکن میں دوبارہ سے کہوں گا کہ پاکستان نے ٹرک کو مس کیا. اگر 175 180 نہیں تو 200 سے اوپر جو ہے وہ نہیں جانے چاہیے تھے رنز. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خراب کپتانی, وہاں پر اگر 85 پر 5 آؤٹ تھے تو وہاں پر پریشر بڑھانا چاہیے تھا, وہاں پر دونوں طرف سے اسپنرز لگانے کا بالکل کوئی جواز نہیں بنتا تھا, اور وہ فیصلہ کافی مہنگا پڑا ہے. 238 رنز بنانے ہیں پاکستان کو. کیا یہ رنز پاکستان بنا پائے گا یا پھر نیوزی لینڈ روکے گا, کیونکہ وہاں پر بالنگ بڑی تگڑی ہے اور بولڈ وہاں پر موجود ہیں. اور پاکستان کو کیا کرنا ہے یہاں پر؟ پاکستان کو بالکل یہ کرنا ہے کہ نیچرل گیم کھیلنی ہے, روکنا نہیں ہے. روٹیٹ دا سٹرائک جو ہے نا, یہ سنگل ڈبل سنگل ڈبل یہ ضرور کرنی ہے. اگر آپ یہ کہیں گے کہ ایک چوکا مار کر جو ہے آپ جو ہے سنگل نہیں لیتے,
तो वो प्रेशर बिल्डअप होता है आप बल्लेबाजों पर। सो की क्या है इस वक्त जो मेन काम करने का, वो ये है कि द रोटेट ऑफ स्ट्राइक, सिंगल डबल आपने ज़रूर लेनी है। बल्लेबाजों ने नेचुरल गेम खेलनी है, अग्रेशन भी शो करनी है जहाँ पर ज़रूरत हुई, लेकिन नया जो बॉल है उसको सी ऑफ करना, ये बिल्कुल पहला फैक्टर है कामयाबी का। सो लेट्स सी 238 पाकिस्तान बनाता है या फिर न्यूजीलैंड इसको रोकता है। बिल्कुल आपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करना है। ऑल द वेरी बेस्ट।